جرأت کا نام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی جرأت کا نام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئی اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئی کفری طاقتوں کا فیاض شام کر گئی کفری طاقتوں کا فیاض شام کر گئی ان کے غلام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی جرأت کا نام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی اللہ کے شیر ہے یہ بے حد دلیر ہے یہ اللہ کے شیر ہے بے حد دلیر ہے یہ امت کا مال ہے یہ اصحاب خیر ہے یہ امت کا مان ہے یہ اصحاب خیر ہے یہ سب کے امام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی جرأت کا نام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی علی مقام ہے دو بند والی حق کے سفیر بھی ہے